دنیا جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ مخالف ہے تو دنیا جو ہوگا دیکھا جائے گا، مخالف ہے تو دنیا جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ کرو سرکار کا جلسہ جو ہوگا دیکھا جائے گا، کرو سرکار کا جلسہ جو ہوگا دیکھا جائے گا، کرو سرکار کا جلسہ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ دیکھا جائے گا۔
بولا دوست کا کتا چورا غریب نواز ہمارے ہیں, غریب نواز ہمارے راجا ہیں, ہم غریب نواز کی پرجا ہیں. ایک شعر پڑھ کے میں سناتا ہوں اور کھڑکوں بہار کر رہا ہوں, یہ شعر سن کے دکھانا. میرے
تاج شریعت ایک آخری شعر اس کلام کا میں پڑھتا ہوں نہیں دوبارہ تو چونکہ بہت دیر تک ابھی پڑھنا ہے نا بہت سارے شعر مجھے آپ کو سنا ہے تو دوبارہ نہیں ایک آخری شعر مجھ سے زیادہ آپ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو رہتے ہو ابھی کچھ دنوں پہلے ایک حرام خور نے قرآن کی آیتوں کو بدلنے کی بات لکھی قرآن کی آیتوں کو بدلنے کی بات لکھی میں تو اس کا نام بھی نہیں لینا چاہتا ہوں بڑا حرامی انسان بس میں ایک شعر آپ کو سنا سنیے سنیے نہیں بدلوں گا میں فتویٰ جو ہوگا دیکھا جائے گا کلام اللہ میں تحریف کی بات جو کرتا ہے کلام اللہ میں تحریف کی بات جو کرتا ہے کلام سر اس کا چوہا دیکھا جائے گا اڑا دو دل سے سر اس کا چوہا دیکھا جائے گا اڑا دو دل سے سر اس کا چوہا دیکھا جائے گا کرو سرکار کا جلسہ چوہا دیکھا جائے گا مخالف ہے تو دنیا جو ہوگا دیکھا جائے گا کرو سرکار کا جلسہ جو ہوگا دیکھا جائے گا اور پڑھیں گا ختم آپ بتائیے اللهم صل على سيدنا وشفينا مولانا محمد وعلى آل محمد صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم میری عادت ہے جائے پڑھنے کے پڑھنے کے پڑھنے کے پڑھنے میں بیٹھ جاؤں میرا اس نام ہے زندہ